والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومك منه يصدون وقالوا آلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا بل هم قوم خصمون إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. اس سے پہلے کی آیتوں میں موسیٰ و فرعون کا تذکرہ کیا گیا تھا اور بطور خاص یہ بات آئی تھی، جب کوئی انسان کسی کو سمجھانا چاہتا ہے اور وہ سمجھنے کے لیے تیار نہ ہو تو اس کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ سمجھانے والے سے متعلق لوگوں کو بدگمان اور بدظن کر دیا جائے تاکہ لوگ ان کے قریب بھی نہ جائیں اور ان کی بات سننے کے لیے تیار بھی نہ ہوں۔ موسیٰ علیہ السلام سے متعلق فرعون نے کچھ اسی انداز کی بات کی، کہا کہ میں تو اللہ کا برگزیدہ بندہ ہوں، اللہ نے مجھے حکومت اور اقتدار بخشا ہے، اور رہا موسیٰ علیہ السلام کا معاملہ یہ تو مفلس و قلاش، ان کے پاس تو کچھ نہیں۔ دوسری بات کہ موسیٰ علیہ السلام اپنی بات کو پورے طور سے سمجھا بھی نہیں پاتے ہیں، ان کے اندر ہچکچاہٹ ہے، اس لیے اس پر توجہ دینے کے بجائے میں تمہارے درمیان صحیح بات کو بڑے اچھے انداز میں بیان کر سکتا ہوں، اس لیے میری بات مانو۔ اس طرح فرعون نے اپنے قوم کو بیوقوف بنایا اور اس کے نتیجے میں فرعون نے ہم کو ناراض کر دیا، فرعون پہ ہمیں بڑا غصہ آیا، پھر ہم نے اس سے بدلہ لیا اور پورے لاؤ لشکر کے ساتھ ہم نے غرقاب کر دیا، پانی میں ڈبو دیا۔ اس کے بعد کی آیتوں میں بنی اسرائیل سے متعلق کچھ باتیں آ رہی ہیں اور ساتھ ساتھ مشرکین مکہ کا تذکرہ بھی کیا گیا۔ مکہ کے کفار و مشرکین فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مانتے تھے، عیسائی لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگ اللہ کا بیٹا عیسیٰ علیہ السلام کو مانتے ہیں اس کی بھی تردید کیا ہے، اور جو لوگ فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں تصور کرتے ہیں اللہ نے اس کی بھی تردید کی ہے۔ جب ایک مرتبہ مشرکین مکہ کی مجلس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسیٰ ابن مریم کا تذکرہ کیا کہ عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا لیا، یہ بات مشرکین مکہ کو بڑی اچھی لگی کہ جب اللہ کا بیٹا عیسیٰ ہو سکتے ہیں تو فرشتے اللہ کی بیٹیاں کیوں نہیں ہو سکتے، یعنی غلط چیز کی بنیاد پر غلط چیز کو سمجھایا گیا۔ عیسیٰ علیہ السلام تو اللہ کا بیٹا
عیسائیوں کی بدعقیدگی کی بنیاد پر ان کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا گیا، انہی لوگوں نے کہا، قرآن اس کی تردید کی ہے۔ جب بیٹا کی تردید کی ہے تو بیٹی ہونے سے بھی انکار کیا، لیکن کہتے ہیں ڈوبتے کو تنکے کا سہارا، اپنے آپ کو صحیح ثابت کرنے کے لیے عیسائیوں سے متعلق یہ کہنا شروع کر دیا، وہ تو آسمانی کتاب کے ماننے والے لوگ ہیں، وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہیں، تو ہم اگر فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں مان لیا اس میں حرج کی کیا بات ہے۔ ولم ضرب ابن مریم مثلا، جب ابن مریم کی مثال بیان کی گئی، ابن مریم عیسیٰ ابن مریم کی مثال بیان کی گئی، اذا قومک منہ یسدون، تو اس بات کو سن کر آپ کی قوم شور مچانے لگے، خوشی سے خوب چلانے لگے، اور کیا کہا، وقالوا آلہتنا خیر ام ہو، اور کہا کیا یہ جو ہمارے معبودان ہیں یہ بہتر ہیں یا وہ جسے عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہو وہ بہتر ہے، ہم نے فرشتوں کو بھی معبود بنایا، ہم نے 360 معبود تیار کر کے رکھا ہے، تو ہمارے معبود غلط ہو جائیں گے اور عیسائیوں کے معبود صحیح ہو جائیں کیسے ہوگا، تو یہ صحیح ہے کہ وہ صحیح ہے، اس طرح کی بات کرنے لگے۔ ما ضربوہ لک الا جدلا، ان لوگوں نے آپ کے لیے مثال صرف اس لیے بیان کی ہے کہ وہ آپ سے جھگڑنا چاہتے ہیں، بل ہم قوم خصمون، بلکہ یہ لوگ تو جھگڑالو لوگ ہیں، یہ جھگڑالو قوم ہیں۔ غور کیجئے گا، اللہ نے پیدا کرنے کی ساری شکلوں کو دنیا والوں کے سامنے بتلا دیا، بغیر ماں باپ کے حضرت آدم علیہ السلام کو بنا دیا، بغیر ماں کے حضرت حوا کو پیدا کر دیا، ماں باپ کے میل ملاپ سے عام انسانوں کو پیدا کر دیا، ایک چوتھی صورت بن رہی تھی کہ بغیر باپ کے پیدا ہو جائے، تو عیسیٰ علیہ السلام کو بغیر باپ کے پیدا کر دیا، بغیر ماں باپ کے پیدا حضرت آدم کو کیا، بغیر ماں کے پیدا حضرت حوا کو کیا، بغیر باپ کے پیدا حضرت عیسیٰ کو کیا، اور ماں باپ کے میل ملاپ سے عام انسانوں کو پیدا کر دیا۔ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے ایک نمونہ کے طور پر پیش کیا ہے، اس نمونہ کا لوگوں نے مذاق بھی اڑایا اور کچھ لوگوں نے ان کو دلیل بنا کر اپنے غلط عقیدے کی تائید کرنا کرانا شروع کر دیا، جیسے عیسائیوں نے اگر عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانا، کہا وہ تو آسمانی کتاب کے ماننے والے ہیں، وہ عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا منا سکتے ہیں، ہم اگر مشرکین مکہ ان پڑھ ہے، امی ہیں، پڑھے لکھے نہیں ہیں، ہم نے کہہ دیا کہ فرشتے بھی اللہ کی بیٹیاں ہیں، اس میں تعجب کی کیا بات ہے، وہ صحیح ہے تو یہ بھی صحیح ہے، ان کو یہ پتا نہیں یہ بھی غلط اور وہ بھی غلط، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے کہا ہے متخذ صاحبۃ ولا ولدا، اللہ نے نہ بیوی بنایا ہے نہ بچہ بنایا ہے، اس کا کوئی بیوی بھی نہیں ہے اور بیٹا بیٹی بھی کوئی نہیں، تو اگر غلط بنیاد پر لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مان لیا اور عیسیٰ علیہ السلام کو بطور مثال کے لوگوں کے سامنے قرآن اس طرح پیش کیا ہے کہ عیسیٰ ابن مریم اللہ کی نشانیوں میں سے ایک نشانی ہے، تو اس کو بنیاد بنا کر فرشتوں کو اللہ کا بیٹی تصور کرنا کہاں کی انصاف کی بات ہے۔ اسی قرآن نے کہا جب ابن مریم کو، عیسیٰ ابن مریم کی مثال بیان کی گئی، تو آپ کی قوم نے ان کے بارے میں، آپ کی قوم میں سے کچھ لوگوں نے
شور شرابا اور چلا چلی کرنا شروع کر دیا. واہ واہ ہماری بات تو وہیں صحیح ہے, ہم نے بیٹی منایا تو کوئی حرج کی بات نہیں ہونی چاہیے, وہاں تو بیٹا منا چکے, اس طرح کی باتیں کرنے لگے. تو قرآن نے کیا کہا, اسی پر بس رہے ہیں. وَقَالُوا أَآلِهَتُنَا خَيْرٌ أَمْ هُوَ, لوگوں نے کہا بتائیے یہ جو ہمارے معبودان ہیں جن کی ہم بندگی کرتے ہیں یہ زیادہ بہتر ہیں یا یہ عیسیٰ زیادہ بہتر ہے؟ مقصد بیان کرنے کا کہ تم عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مانتے ہو, یعنی عیسائی لوگ, تو عیسائیوں نے اللہ کا بیٹا عیسیٰ کو مان لیا اور اسی کے ساتھ ان کی پوجا پاٹ بھی کرنا شروع کر دی. تو ان کی پوجا صحیح ہے اور ہم نے معبودان بنا ہے اس کی پوجا صحیح نہیں ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم بھی صحیح اور تم بھی صحیح. اب قرآن کا تفسیرہ سنو, ما دربوہ لک الا جدلا, عیسیٰ علیہ السلام کی مثال عبادت کے معاملے میں یا بیٹا بننے بنانے کے معاملے میں ان لوگوں نے صرف اس لیے دی ہے کہ وہ آپ سے حجت کو تکرار کریں کہ آپ بھی آسمانی شریعت کے ماننے والے ہیں, عیسائی لوگ بھی تو آسمانی شریعت کے ماننے والے ہیں, آپ کے پاس اللہ کا فرشتہ اترتا ہے, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس اللہ کا فرشتہ اترتے تھے, آپ کے پاس بھی اللہ کی جانب سے وحی آتی ہے, عیسیٰ علیہ السلام کے پاس بھی اللہ کی وحی آتی ہے. تو جب اللہ کی جانب سے وحی عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئی اور عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنا معبود بنا لیا یا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا لیا, تو ہم اگر فرشتے کو اللہ کی بیٹیاں بنا لیں اور اپنی جانب سے تیار کردہ کسی کو معبود بنا لیں اس میں حرج کی کیا بات ہے؟ تو قرآن نے کہا نہیں, یہ عیسیٰ علیہ السلام کی مثال دے کر صرف آپ سے جھگڑنا چاہتا ہے, ورنہ یہ بات یاد رکھیے, بل ہم قوم خصمون, یہ تو جھگڑالو قوم ہے ہی, یہ لڑتے بھڑتے ہی ہیں, کٹ حجتی کرتے ہیں, بغیر دلیل کے بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہم ہی صحیح ہیں, اس سب کے چکر میں زیادہ مت پڑیے. ہاں اب عیسیٰ علیہ السلام کیا ہے سنو, ان ہوا الا عبد انعمنا علیہ وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل, یہ نہیں ہے مگر ایک بندہ, یعنی عیسیٰ علیہ السلام میرا ایک بندہ ہی ہے, انعمنا علیہ ہم نے ان پر انعام کیا ہے, وجعلناہ مثلا لبنی اسرائیل اور ہم نے بنی اسرائیل کے لیے انہیں مثال اور ایک نمونہ بنا کر پیش کیا. عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے ایک مثال کے طور پر پیش کیا ہے. قرآن میں کہیں کہا ان مثل عیسیٰ کا مثل ہی آدم, عیسیٰ علیہ السلام کی مثال جیسی ہے جیسے آدم کی مثال, آدم بھی بغیر ماں باپ کے پیدا ہوئے, عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے, اس مناسبت سے ایک مثال دی جاتی ہے. تو کوئی انسان بغیر ماں باپ کے پیدا ہونے والے آدم کی پوجا تو نہیں کرتا, اس کی بندگی تو نہیں کرتا, تو بغیر باپ کے پیدا ہونے والے عیسیٰ کی بندگی کیوں کرتے؟ سمجھانے کے طریقہ قرآن یہ بھی استعمال کیا, کیا کہا عیسیٰ علیہ السلام میرا ایک بندہ ہے, ہم نے ان پر انعام کیا ہے اور ہم نے انہیں بنی اسرائیل کے لیے ایک نمونہ بنایا ہے. کیا نمونہ بنایا ہے؟ عیسیٰ علیہ السلام ایک نبی ہے, معجزانہ انداز میں پیدا ہوا, اللہ نے بہت ساری نشانیاں ان کو عطا کی جو نشانی ان سے پہلے کسی کو نہیں ملی اور بعد بھی نہیں دی. جیسے عیسیٰ علیہ السلام مٹی سے چڑیا کا پتلا بناتے اور اس میں پھونک دیتے تو اڑنے لگ جاتے, پرندہ اڑنے والا پرندہ مٹی کے بنایا ہے, پھونک دیا تو اڑنا شروع ہو. کوڑ کی بیماری کا انسان لایا تھا, بس ان کا بدن پہ ہاتھ لگتا فوراً شفا یابی مل جاتی تھی. ایک آدمی اندھا ہے, کہتے ہیں پیدائشی اندھا ہے, یا تو آنکھ نہیں ہے, یہ آنکھ ان کو دکھائی نہیں دیتا. عیسیٰ علیہ السلام بس ایسے ہاتھ پھیرتے تھے
تو ان کی آنکھ بھی تیار ہو جاتی اور اگر پہلے سے آنکھ رہتی تو اس میں بینائی آ جاتی. بولے یہ سب تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی جانب سے عیسیٰ علیہ السلام کو عطا کردہ نشانیاں ہیں. تو ہم نے اس معنی کر کے عیسیٰ علیہ السلام کو بنی اسرائیل کے لیے ایک نمونہ اور ایک مثال بنا کے پیش کیا. وَلَوْ نَشَاءُ لَجْعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ يَخْلُفُونَ. مشرکین مکہ نے فرشتوں کو اللہ کی بیٹیاں قرار دیا, کہا آسمان پہ رہنے سے ان کا درجہ بڑھ جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں ہے, اور زمین پہ رہنے سے کسی کا درجہ گھٹ جائے گا, ایسی کوئی بات نہیں ہے. جو جس درجہ کے لائق ہے وہ چاہے آسمان پہ رہے چاہے زمین پہ رہے, ان کا وہ مقام منصب مسلم ہے. فرشتے آسمان میں عام طور سے رہتے ہیں, حضرت انسان یعنی آدم علیہ السلام کو اللہ نے پیدا تو آسمان پر کیا ہے لیکن ان کو نیچے زمین پہ لایا ہے. زمین پہ لانے سے پہلے پہلے اس زمینی مخلوق کو, کیونکہ مٹی سے ان کو بنایا گیا تھا, روئے زمین کی مٹیاں چن چن کے لی گئی, اسے گوندا گیا اور سڑایا اور گلایا گیا, اسی سے پتلا تیار ہوا, اس میں روح پھونکی گئی, آدم علیہ السلام تیار ہو گئے. پھر آدم علیہ السلام کو دنیا میں آنا بھی تھا, اس آدم علیہ السلام کے سامنے نوری مخلوق خاکی مخلوق کے سامنے مٹی سے تیار کردہ انسان کے سامنے نور سے پیدا کیا ہوا فرشتوں سے کہا اس جدو لی آدم, جھکو آدم کے سامنے. اس میں فرشتوں کا مقام منصب ہے یا آدم علیہ السلام کا درجہ بڑا ہے؟ جو بڑا ہوتا ہے اس کے سامنے جھکایا جاتا, بڑا چھوٹا کے سامنے جھکتا نہیں ہے. تو عیسیٰ علیہ السلام کی مثال کیا ہے؟ بیچ میں بات کو ذرا کاٹ کر آگے بڑھا دی گئی, چونکہ مشرکین مکہ کو سمجھانا تھا اور مشرکین مکہ نے عیسیٰ علیہ السلام کو اپنی بدعقیدگی کے لیے عیسائیوں کے نظریے کے مطابق دلیل پیش کرنے کے لیے عیسیٰ علیہ السلام سے کہا کہ یہ بیٹا اللہ کا ہو سکتا ہے تو فرشتہ اللہ کی بیٹی کیوں نہیں ہو سکتی ہے, اس کو سمجھایا, پھر بیچ میں بات کٹ اپ کیا اور آگے اسی چیز کو برقرار رکھا. تو کہا وَلَوْ نَشَاءُ لَجْعَلْنَا مِنْكُمْ مَلَائِكَةً فِي الْأَرْضِ, اگر ہم چاہتے ہیں تمہارے اندر سے ہی فرشتہ پیدا کر دیں, یا اگر ہم چاہتے تم میں سے بعض کو فرشتہ بنا دیں, یا اگر ہم چاہتے تو تمہارے مقابلے میں فرشتہ ہی کو زمین پہ اتار دیں. اگر ہم چاہتے لجعلنا منکم ملائکتن, تو تم میں سے بعض کو فرشتہ بنا دیتے, فی الارض یخلفون, جو زمین میں خلیفہ بن جاتے, یعنی تم چلے آتے تمہاری جگہ پہ فرشتہ ہی آ جاتا. ایک بات, دوسری بات یہ ہے ہم نے انسان کو زمین پر بھیجا ہے, ہم چاہتے تو انسان کو بھیجنے کے بجائے فرشتہ ہی کو زمین پہ اتار دیتے, چونکہ ہمارے اختیار میں فرشتوں کو اتارا جائے کہ انسان کو اتارا جائے, ہم جس کا جو درجہ متعین کریں گے تمہیں اس کا وہی درجہ دینا چاہیے, اپنی جانب سے کوئی درجہ متعین و مرتب نہیں کر سکتے ہو. پھر سلسلہ کلام کو آگے بڑھایا وَإِنَّهُ لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ فَلَا تَمْتَرُونَ بِهَا وَاتَّبِعُونَ هَذَا صِرَاطٌ مُسْتَقِيمٌ. یقیناً یہ ہے یعنی عیسیٰ علیہ السلام, لَعِلْمُ لِلسَّاعَةِ قیامت کی نشانی, فلا تمترون نبیہا, اس قیامت کے بارے میں شک و شبہ مت پڑھو, واتبعون, میری بات مانو, ھذا صراط مستقیم, یہی سیدھا راستہ ہے. عیسیٰ علیہ السلام کا معجزانہ انداز میں پیدا ہو جانا یہ قیامت کی نشانی کے طور پر, کیسے؟ بولے تخلیق اور پیدا کرنے کے چار صورتیں ہو سکتی تھیں, تین صورتیں پہلے گزر چکی, اب آخری صورت بھی ہم نے ظاہر کر دی. مطلب کیا ہوا؟ جب چار شکلیں ظاہر ہو گئی اب معاملہ تمام ہو گیا. آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے پیدا کیا, حضرت حوا کو بغیر ماں کے پیدا کیا, عام انسان کو ماں باپ کے میل ملاپ سے پیدا کیا, چوتھی شکل باقی رہتی ہے کہ کوئی انسان بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے؟ کہ عیسیٰ علیہ السلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے,
اب پیدائش کی چاروں شکلیں مکمل ہو گئیں، سمجھ لی جب چیز مکمل ہوتی ہے اس کے ختم کا وقت ہو جاتا ہے، کھانا پک جاتا ہے، کھا کے ختم کر دیتا ہے، انسان کو جس کام کے لیے بھیجا جاتا کام ہو گیا، اب اس کے جانے کا ٹائم پورا ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا گیا کہ سارا کام ہو چکا ہے، دین کی تکمیل کا اعلان کر دیا گیا، اب پتہ چلا کہ آپ کے جانے کا بھی وقت آ چکا ہے۔ تو عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے آنے کا معاملہ کیا ہوا کہ جو پیدائش کی چاروں شکلیں ہو سکتی تھی وہ چاروں شکل مکمل ہو گئی، سمجھیے قیامت کی نشانی ہے، قیامت بالکل قریب ہے۔ وَإِنَّهُ لَعِلْمٌ لِلسَّاعَةِ، یقیناً یہ عیسیٰ علیہ السلام قیامت کی ایک نشانی ہے۔ اس سلسلے میں بعض علماء نے بعض حدیث کی بنیاد پر یہ بھی کہا ہے کہ ابھی عیسیٰ علیہ السلام کو دنیا میں آئے اور اٹھا لیے گئے، لیکن پھر بطور نشانی کے قیامت سے پہلے ان کا ظہور بھی ہوگا، قیامت سے پہلے پہلے کچھ بڑی بڑی نشانیوں کا ظہور ہوگا، اس میں عیسیٰ علیہ السلام کا بھی نزول ہوگا، آسمان پہ چونکہ ان کو رکھا گیا ہے وہاں سے اتر کے آئیں گے اور یہ بتا دیں گے بس میں قیامت کی نشانی بن کر آیا ہوں، اب زیادہ دنوں تک دنیا قائم نہیں رہے گی، معاملہ تمام ہونے والا۔ تو دونوں شکل میں عیسیٰ علیہ السلام کو نشانی قیامت کی بنا کر پیش کی گئی، فرمایا فلا تمترن بها، اب قیامت کے بارے میں شک و شبہ مت پڑھنا، قیامت تو آنا ہی آنا ہے، اس میں شک کی کوئی گنجائش نہیں ہے، میری بات مانو، اللہ کے نبی سے کہلوایا گیا کہیے آپ میری بات مانو، جس طرح میں تمہیں رہنمائی کرتا ہوں میری رہنمائی سے فیضیاب ہو جاؤ، ہذا صراط المستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے، یعنی جس نظریے کی وضاحت میں کرتا ہوں اسی پہ چلو گے تو سیدھے راستے پر قائم رہو۔ عیسیٰ علیہ السلام کو قیامت کی نشانی مانو گے تب سیدھے راستے پر قائم رہو، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا نہیں مانو گے تب سیدھے راستے پر قائم رہو، اور اگر تم نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا مان لیا سیدھے راستے سے بھٹک گئے، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کی نشانی یا قیامت کی نشانی ماننے سے انکار کر دیا تم سیدھے راستے سے بھٹک جاؤ گے، اس لیے سنو میری بات مانو، سیدھے راستے پر قائم رہنا ہے تو جیسا کہتا ہوں ویسا ہی سنو۔ وَلَا يَسُدَّنَّكُمُ الشَّيْطَانُ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ، سنو شیطان تمہیں صراط مستقیم سے نہ ہٹائے اس کا خیال کرنا، کیونکہ وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے، میں نے تمہارے سامنے صحیح بات بتا دی، ادھر کی بات بھی نہیں رہے گی ادھر کی بات بھی نہیں رہے گی، سیدھی سادھی بات سن لو، اس پر قائم رہو گے تو قائم رہو، لیکن شیطان تم کو اس پر قائم رہنے نہیں دینا چاہے گا، دائیں سے بائیں سے آگے سے پیچھے سے اوپر سے نیچے سے ہر طرف سے وہ تمہارے پاس آ کر تمہیں بھٹکانے کی کوشش کرے گا کہ کسی طریقے سے اپنا عقیدہ و نظریہ بدل دو اور جہنم کا راستہ دیکھ لو۔ تو کہا یاد رکھنا لا یسدنکم الشیطان، شیطان تمہیں بھٹکائے نہیں، اس کا خاص خیال کرنا کیونکہ شیطان تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ ولما جاء عیسی بالبینات قال قد جئتکم بالحکمہ ولأبین لکم بعض الذی تختلفون فیہ فاتقوا اللہ واتیعون، اور جب عیسیٰ علیہ السلام ظاہر نشانی نشانیاں لے کر آ گئے، ظاہری نشانی کھلم کھلا نشانیاں لے کر تشریف لے آئے، قال اور کہا قد جئتکم بالحکمہ، میں تمہارے سامنے مضبوط دلائل کے ساتھ آ چکا ہوں، حکمت سے مراد مضبوط چیز جس کو کاٹا نہیں جا سکتا ہے، تو جو میں نے دلیل پیش کی ہے نشانیاں پیش کی ہے اس کا جواب تمہارے پاس نہیں ہے، تم اسے ختم بھی نہیں کر سکتے ہو، ملیا میٹ بھی نہیں کر سکتے ہو، وہ نشانی اللہ کی طرف سے مجھے ملی ہے، ایسی حکمت پر مشتمل گفتگو بھی ہے اور ایسے مضبوط اور محکم دلائل پر مشتمل عقیدہ بھی ہے، اور ساتھ ساتھ میں ان چیزوں کو لے کر تو آیا ہی ہوں، وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ، میں ان بعض چیزوں کی وضاحت کرنے کے لیے آیا ہوں جس میں تم لوگ جھگڑتے ہو، اتقوا اللہ واتیعون، ڈرو اللہ سے میری بات مانو۔ عیسیٰ علیہ السلام کو جب بھیجا گیا تو وہ بنی اسرائیل کے لیے نبی بن کر آئے، بنی اسرائیل میں یہودی بھی ہیں اور نصارہ بھی ہیں، ابھی نصارہ تو عیسیٰ علیہ السلام کے بعد بنے گے، تو کہا اے بنی اسرائیل
اے اسرائیل کے اولاد، میں تمہارے درمیان نبی بن کر آیا ہوں، میرے پاس یہ یہ معجزات اور یہ یہ نشانیاں ہیں۔ ایک بات ہوئی۔ دوسری بات یہ ہے کہ تمہارے درمیان جو آپس میں اختلاف ہیں، میں اس اختلاف کو ختم کرنے کے لیے آیا ہوں۔ یہ وضاحت کر دوں کہ تمہارا اختلاف کرنا صحیح نہیں ہے۔ کیا؟ وَلِأُبَيِّنَ لَكُمْ بَعْضَ الَّذِي تَخْتَلِفُونَ فِيهِ۔ لوگوں نے تورات کو باغیچہ اطفال بنا لیا اور منمانی انداز میں تورات کے اندر خرد برد کر دیا تھا، رد بدل کر دیا تھا۔ عیسیٰ علیہ السلام نے کہا میں تمہارے پاس اسی لیے آیا ہوں کہ جو اصلی تورات ہے اس کی تصدیق کرتا ہوں، اور جس میں تم نے بگاڑ پیدا کیا ہے میں اس کی تردید کرتا ہوں، اس کی وداعت کرتا ہوں یا تم نے ملایا ہے۔ یہ بدعقیدگی ہے، یہ عقیدے کی خرابی ہے۔ ہونا تو اس طرح چاہیے، تم نے ایسا کر لیا، میں اس چیز کی وضاحت کے لیے بھی بھیجا گیا۔ اس لیے سنو، اللہ سے ڈرو، اور اللہ سے ڈرنے کا تقاضا یہ ہے کہ میری فرما برداری کرو، جیسے میں راستہ بتاتا ہوں ویسے میری بات مان لو، تبھی تمہاری کامیابی تم کو مل سکتی ہے۔ ان اللہ ربی وربکم فاعبدوہ ھذا صراط مستقیم۔ بے شک اللہ وہی میرا رب ہے اور وہی تمہارا بھی رب ہے، فاعبدوہ، اسی اللہ کی عبادت کرو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ یہ بنی اسرائیل کے سامنے عیسیٰ علیہ السلام کی تقریر چل رہی ہے، جس کا تذکرہ قرآن مقدس نے اختصار کے ساتھ اپنے سینے میں جمع کیا۔ کیا کہا عیسیٰ علیہ السلام نے؟ اے بنی اسرائیل، اگر تم اللہ کے سوا کسی کو معبود بنا بیٹھے ہو، سنو، میں نبی ہو کر آیا ہوں، میں اس کی وضاحت کرتا ہوں کہ میں نبی ہونے کے باوجود اپنا رب اللہ کو مانتا ہوں، میں اپنے آپ کو رب نہیں منواتا، میں اپنے آپ کو معبود نہیں کہلواتا، میرا بھی رب اللہ ہے، تمہارا بھی رب اللہ ہی ہے، اللہ کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں ہے۔ تم نے گوشالہ پرستی کی، گائے کے بچے کو معبود بنا لیا، یہ بھی تمہارا معبود نہیں ہے۔ اس کے علاوہ اور بھی تمہارے درمیان جو بری حرکتیں ہیں اور عقیدے کی خرابی ہے، ان سے کنارہ کشی اختیار کر کے صرف ایک اللہ کی بندگی کرو، وہی اللہ میرا بھی رب ہے اور وہی اللہ تمہارا بھی رب ہے، فاعبدوہ، اسی ایک اللہ کی عبادت کرنا۔ ھذا صراط مستقیم، ایک اللہ کی عبادت کرنے کو ہی صراط مستقیم کہا۔ اگر کوئی انسان صراط مستقیم پر چلنے کا دعویٰ کرتا ہے تو ان کے عقائد و نظریات کی تفتیش کیجئے۔ اگر ایک اللہ کے سوا کسی غیر کی بندگی کرتا ہے، وہ کبھی صراط مستقیم پر نہیں ہو سکتا۔ صراط مستقیم پر ہونے کے لیے، سیدھا راستہ پر چلنے کے لیے صرف ایک اللہ کی بندگی ہے، کیونکہ اللہ خالق ہے، باقی سب مخلوق ہے، چاہے آسمانی مخلوق ہو، چاہے زمینی مخلوق ہو، چاہے دکھنے والی مخلوق ہو، چاہے چھپی ہوئی مخلوق ہو، چاہے چھوٹی مخلوق ہو، چاہے بڑی مخلوق ہو، وہ تو مخلوق مخلوقی ہے، وہ محتاج اپنی تخلیق میں۔ جو محتاج ہوگا وہ عبادت کے لائق نہیں ہو سکتا۔ فرشتے بھی محتاج ہیں، عبادت اس کی نہیں کی جا سکتی۔ انبیاء مرسلین بھی محتاج ہیں، عبادت ان کی نہیں کی جا سکتی۔ یہ خود جس کو تم نے معبود بنایا ہے، وہ تمہارے بحث سے بننے کا محتاج ہے۔ اسٹیچو اور جو پتلا تم نے بنایا ہے، وہ تم بنائے نہیں بناتے تو خود سے تو بن نہیں آتا۔ جو تمہارا محتاج ہے، تم اس کا محتاج کیسے بن جاؤ؟ اس لیے یاد رکھنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ میرا رب ہے، تمہارا بھی رب ہے، کیونکہ اللہ خالق ہے، باقی سب مخلوق ہے۔ مخلوق جتنی بڑی ہو جائے، مخلوق ہی ہے، وہ خالق کے لیبل میں نہیں آ سکتی، خالق کے برابر میں نہیں آ سکتی، تو خالق سے بڑھنا اور بڑا ہونا کیا معنی رکھتا ہے؟ فرمایا فاتقوا اللہ واتقون، ڈرو اللہ سے اور میری فرما برداری کرو۔ ان اللہ ربی وربکم، میرا رب بھی اللہ ہے اور تمہارا رب بھی اللہ ہے، فاعبدوہ، اسی اللہ کی بندگی کرو، ھذا صراط مستقیم، یہی سیدھا راستہ ہے۔ فاختلف الاحزاب من بینی، تو لوگ آپس میں اختلاف کرنے لگے۔ فویل للذین ظلموا من عذاب یوم علیم، تو ہلاکت ہے ان لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا، کس دن؟ دردناک دن کے عذاب کی ہلاکت ہوگی،
ایسے لوگوں کے لیے جنہوں نے ظلم کیا ہے. آپس میں لوگوں نے کیا اختلاف کیا؟ دو تفسیر بیان کی جاتی. ایک تو یہ ہے عیسائیوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو مانا ہے تو موسیٰ علیہ السلام کا انکار کر دیا. موسیٰ کے ماننے والوں نے موسیٰ علیہ السلام کو مانا ہے تو عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے سے انکار کر دیا. حالانکہ دونوں بنی اسرائیل آپس میں اختلاف کر لیے. دوسری بات عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق اگر یہ بات مانی جائے تو عیسائیوں کے اندر بھی آپس میں اختلاف. کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہہ دیا, کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا پارٹنر کہہ دیا, اور کسی نے عیسیٰ علیہ السلام کو ہی اللہ کہہ دیا. فاختلف الاحزاب من بینہم, آپس میں قومیں لڑنے پھرنے لگی اور اختلاف کرنے. معجزانہ انداز سے پیدا ہونے کے نتیجے میں کہیں تو اللہ ہی ہے جو آسمان سے ٹپک آئے ہیں. یہ طاقت و شکتی کے نتیجے میں لوگوں نے اللہ کا پارٹنر بنا دیا. بھئی پیدا کرنا تو اللہ کا کام ہے, آنکھ میں روشنی بینائی دینا اللہ کا کام ہے, بیماری سے شفا یابی دینا اللہ کا کام ہے, یہ سارا کام تو عیسیٰ علیہ السلام کر رہے ہیں. اس کا مطلب ہے یہ اللہ کا پارٹنر ہے, اللہ نے کچھ حصہ ان کو دے دیا. تیسری بات کہ بغیر باپ کے عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش ہوئی ہے. آدمی عام طور سے شوہر کے اور بیوی کے میل ملاپ سے پیدا ہوتا ہے بچہ, یہ عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہو گئے. کیسے پیدا ہو گئے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا فخلقت من روحی, میں نے اپنی روح سے اس کو پیدا کیا, پھونکا جبریل علیہ السلام کے ذریعے سے مریم کے گریبان میں پھونک مروا دیا. اچانک مدرت مریم نہا دھو کے اپنے روح میں بیٹھی ہوئی تھی, اچانک انسانی شکل میں ایک فرشتہ داخل ہوا. حضرت مریم گھبرا گئی کہ تم تو انسان لگتے ہو, ان کہ میں تم سے اللہ کی پناہ چاہتی ہوں, اگر تم واقعی تم شریف انسان لگتے ہو. ان کن تتقیا, دیکھنے میں تو بڑا شریف لگتے ہو, متقی و پرہیزگار جیسا تمہاری شکل و شباہت ہے, تم اچانک میرے کمرے میں آ گئے, میں اللہ کی پناہ میں چاہیے. تو جبریل نے کہا نہیں گھبراؤ مت, میں انسان نہیں ہوں, میں تمہارے پاس تمہارے رب کی جانب سے بھیجا گیا ہوں. پھر اس کے بعد جبریل علیہ السلام نے یہاں بر حضرت مریم کے پھونک مار دیا, گریبان میں انہوں نے پھونک مار دیا. پھونک مارنے کے نتیجے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ذریعے حضرت مریم حاملہ ہوئی. لوگوں نے بتانا شروع کیا یہ در حقیقت اللہ کا بیٹا ہے, اس بنیاد پہ اللہ کا بیٹا کہنا شروع کیا. تو کچھ عیسائیوں نے اللہ کا بیٹا کہا, کچھ عیسائیوں نے اللہ کا پارٹنر کہا, اور کچھ عیسائیوں نے کہا یہی اللہ ہے جو آسمان سے. قرآن مجید نے ان تینوں عقیدے کی تردید کرتے ہوئے کہا لقد کفر الذین قالوا, ان عیسائیوں نے جو کہا کہ اللہ کا بیٹا ہے, بیٹا کہنے والا بھی کافر ہے, اللہ کہنے والا بھی کافر ہے, اللہ کا پارٹنر سمجھنے والا بھی کافر ہے, کیونکہ اللہ تو سب سے الگ تھلگ ہے. افسوس کی بات یہ ہے بالکل اسی نہج پر مسلمانوں کی ابھی بدعقیدگی پائی جاتی ہے. کچھ لوگوں نے اللہ کے ولیوں کو اللہ کا شریک بنا دیا, کچھ لوگوں نے اللہ کے بندوں کو اللہ کا پارٹنر بنا دیا, اور کچھ لوگوں نے یہاں تک کہنا شروع کر دیا وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر ادھر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. عیسائیوں نے کہا عیسیٰ علیہ السلام ہی اللہ ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ماننے کے دعوے داروں نے کہا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی اللہ ہے, وہاں اللہ کی شکل میں ہے یا رسول اللہ کی شکل میں ہے. اس لیے جس طرح عیسائی اس عقیدے کی بنیاد پہ گمراہ ہے, اسی طرح مسلمانوں کا کوئی انسان اس طرح عقیدہ رکھے گا وہ بھی گمراہ ہو جائے گا. کلکتہ کے ایک بہت بڑے مشہور عالم مولانا ابوالکلام آزاد رحمۃ اللہ علیہ, ان کے والد کا نام ہے خیر الدین صاحب, وہ کہتے تھے سب کا خدا خدا ہے, میرا خدا محمد. لا حول ولا قوۃ الا باللہ. اس قسم کی بدعقیدگی سے لوگ دوچار ہوتے ہیں. وہ کہا سنو ایسی بدعقیدگی کرو گے کہ وہی بات ہے کہ جس طرح آپس میں لوگوں نے عیسیٰ علیہ السلام سے متعلق اختلاف کیا اور گمراہ ہوں گے, اسی طریقے اگر تم لوگ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اختلاف کرو گے, اللہ بنا دو گے, اللہ کا پارٹنر بنا دو گے کہ وہی یہ مستوی عرشتہ خدا ہو کر کہو گے, یا اللہ کے پلے میں وحدت کے سوا کیا ہے, جو کچھ ہمیں لینا ہو
لے لیں گے محمد سے. اس طرح کی عقیدگی بدعقیدگی جو پائی جاتی ہے اس سے کنارہ کشی اختیار کرو گے تبھی سیدھے راستے پر قائم ہوگے، برخلاف کرو گے بھٹک جاؤ گے. اب اگر کسی انسان کا ایسا عقیدہ ہو گیا تو کیا ہوگا؟ ہلاکت ہے ایسے ظالموں کے لیے، دردناک دن کے عذاب. قیامت کے دن کو دردناک دن کہا گیا، اور پھر جو جہنم میں عذاب ہوگا دردناک عذاب ہوگا. ظالم سے مراد کیا ہے؟ ظلم کہتے ہی ہیں. وضع الشیء فی غیر محلہ، جو چیز جس جگہ کے لائق نہ ہو اس چیز کو وہاں رکھ دیجئے، اسی کا نام ظلم. مخلوق عبادت کے لائق نہیں ہے، مخلوق کو اللہ کی جگہ رکھ دیا اور اللہ کو وہاں سے ہٹا دیا، اس کا نام ظلم. کیا فرمایا؟ تو ظالموں کے لیے ہلاکت ہے دردناک دن کے عذاب کے ذریعے سے. جہاں انسان سدھرتا نہیں نہ سدھرے، لیکن مرنے کے بعد تو انہیں دردناک عذاب سے دوچار ہونا ہوگا. هل ينظرون الا الساعه ان تاتيهم بغته هم لا يشعرون، یہ لوگ نہیں انتظار کرتے ہیں مگر قیامت کا کہ اچانک وہ چلی آئیں اور ان کو شعور بھی نہ ہو. یعنی اتنے سمجھانے بجھانے کے باوجود بھی اگر سمجھتے نہیں ہیں تو ایسا لگتا ہے کہ بس قیامت ہی میں سمجھیں گے، قیامت ہی کا انتظار کریں گے. مسلمانوں کا حال یہی ہے، اتنے مار پڑتے ہیں، اتنی تباہیاں مچائی جاتی ہیں، اتنی ذلت و خواری سے دوچار ہوتے ہیں، سمجھانے والے سمجھا سمجھا کے تھک جاتے ہیں لیکن سننے کے لیے تیار نہیں ہیں. ایسا لگتا ہے یہ ایسے مردہ ہو چکے ہیں کہ سوائے سور اسرافیلی کے اسے کوئی جگہ نہیں سکتا. قیامت جب واقع ہوگی تبھی اس کو احساس ہوگا، اس سے پہلے جاگنے کے لیے تیار نہیں ہے. اسی کو یہاں اس طرح بیان کیا گیا، هل ينظرون الا الساعه، یہ نہیں انتظار کرتے ہیں مگر قیامت کا. کیسے کرتے ہیں؟ ان تاتيهم بغته، کیا اچانک قیامت چلی آئے، ہم لا يشعرون، کو پتہ بھی نہ چلے. اس دن کیا ہوگا؟ الاخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو الا المتقين، دوست آج کے دن ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے سوائے متقی و پرہیزگار. دنیا میں بہت سے لوگوں سے دوستی گانٹھی جاتی ہے، دوستانہ رابطے بنائے جاتے ہیں اور الٹی سیدھی حرکتیں ہوتی ہیں. نوجوان طبقہ آپس کی دوستی کا غلط استعمال کرتے ہیں، گناہ کے کام کرنے کے لیے ایک دوسرے کا سپورٹر بنتے ہیں. تو یہاں ان کی دوستی ہے، اب میدان محشر میں پہنچے اپنی اپنی حرکتوں کی سزا اس کو مل رہی ہے. تو ظاہر سی بات ہے ایک دوست دوسرے دوست کہے گا تمہاری وجہ سے میں نے شراب پیا تھا، تمہاری وجہ سے میں نے بیڑی سگریٹ کا استعمال کر لیا تھا، تمہاری وجہ سے تمباکو اور کھینی کھانا شروع کر دیا تھا، تمہاری وجہ سے فلاں فلاں حرکتیں ہم نے کر دی تھی. وہ کہے گا تمہاری وجہ سے ہم نے کیا، وہ کہ تمہاری وجہ سے ہم کیا. آپس میں جھگڑا ہوگا اور جہنم میں جھگڑتے ہوئے رہ جائیں، ان کی دوستی دشمنی میں بدل جائے گی. کیونکہ یہ صحیح چیز کی بنیاد پہ دوستی نہیں تھی، حرکتیں کبھی ہیں بری حرکت کے نتیجے میں ان کو جہنم میں جانا پڑ رہا ہے. تو ایک دوسرے پہ الزام دھرنا شروع کریں گے اور اس کے نتیجے میں وہاں گھمسان کی گویا لڑائی کی طرح کیفیت ہوگی، وہ اس کو برا بنا کہیں گے، وہ اس کو برا بنا کہیں گے. ہاں الا المتقین، تقویٰ کی بنیاد پر، عبادت و بندگی کی بنیاد پر جو دوستی قائم ہوتی ہے وہاں اس دوستی کو برقرار رکھا جائے. دنیا داری کی بنیاد پہ دوستی جو یہاں قائم ہوتی ہے وہاں برقرار نہیں رہے گی، دشمنی میں تبدیل ہو جائے گی. لیکن کوئی انسان دینی رشتہ قائم کرتا ہے، نماز روزہ سے متعلق دوست ہے، نماز کے لیے لے کے آتا ہے، شب بیداری کے لیے لے کے آتا ہے، تہجد گزاری کے لیے لے کے آتا ہے، اعتکاف کرنے کے لیے لے کے آتا ہے، قرآن حدیث کی تعلیمات کو سننے سنانے کے لے کر آتا ہے، ان دونوں کے درمیان وہاں دوستی اور بڑھے گی. ایک آدمی بعد میں آیا، ایک پہلے لایا، ان دونوں میں دوستی ہو گئی، بعد والے پہلے والے کا بطور خاص احترام کرے گا، آپ نہیں ہم کو راستہ دکھاتے تو ہم بھی جہنم میں چلے جاتے، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے صحیح راستے کی رہنمائی کی. تو وہاں دوستی ان کی بڑھ جائے گی. لیکن جو لوگ کفر و شرک کرتے ہیں، گناہ کی بنیاد پر دوستی کرتے ہیں، کل قیامت کے دن کے درمیان دشمنی بڑھ جائے گی، دوستی ختم، تمہاری وجہ سے ہم کو جہنم میں جانا پڑا، تمہاری وجہ سے ہم کو ذلیل و خوار ہونا پڑا،
وہ کہا تمہاری وجہ سے ذلیل خوار ہونا پڑا، آپس میں لڑائی بھلائی ہو جائے گی. کیا فرمایا؟ الاخلاء یومئذ بعضهم لبعض عدو، دوست آج کے دن آپس میں ایک دوسرے کے دشمن بن جائیں گے. الا المتقین، سوائے متقی کے، متقی پرہیزگار لوگ یہاں بھی دوست ہیں وہاں بھی دوست رہیں گے، بلکہ دوستی وہاں اور زیادہ بڑھ جائے گی، ایک دوسرے کے ممنون و مشکور ہوں گے، شکر گزار. رہا معاملہ دنیاوی چیزوں میں دوستی، خواہشات نفسانی کی بنیاد پہ دوستی، غلط چیزوں میں الجھنے کی دوستی، یہ دوستی وہاں کام نہیں آئے گی، اٹھایا تو انہیں کے ساتھ جائے. المرء مع من احب، ہر شخص کو کل قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا جس سے اس کی دوستی ہوگی. ناچنے گانے والوں سے دوستی کی ہے، انہیں کے ساتھ اٹھائی ہے. کھیلنے والوں سے دوستی کی ہے، اب انہیں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. دیندار طبقہ سے آپ کی دوستی ہوگی، دیندار کے ساتھ آئیں گے. مشرکوں سے آپ کی دوستی ہوگی، مشرکوں کے پاس آپ رہیں گے. دہریہ اور منافقین سے دوستی کرو گے، انہیں کے ساتھ اٹھائے جائیں گے. تو جس کی دوستی جیسے لوگوں کے ساتھ ہوگی، ان کو انہیں لوگوں کے ساتھ اٹھایا جائے گا اور انہیں لوگوں کے ساتھ ایک ساتھ جہنم میں ڈال دیا جائے گا. اب اگر اچھے لوگوں کے ساتھ دوستی ہوئی، اچھے لوگ جہنم سے بچیں گے، ساتھ میں جہنم سے اپنے دوستوں کو لے کے نکلیں گے کہ ہم کو جہنم میں جانا نہیں ہے، ہم کو جنت کا راستہ دکھائیے، تو اچھے لوگ جنت کی طرف جائیں گے، اپنے دوست احباب کو لیتے جائیں گے، برے لوگ جہنم کی طرف جائیں گے، ان کے دوست احباب جہنم کی طرف چلے جائیں گے. اس لیے دنیا میں دوستی اچھے لوگوں سے کرنی چاہیے اور اچھی بنیاد پہ کرنی چاہیے، اچھی چیزوں میں دوستی ہونی چاہیے. اگر آپ کا کوئی دوست غلط کام کرنے کو کہے، اولاً تو اسے منع کیجیے، اگر وہ مانتا نہیں تو رشتہ ناطہ توڑ دیجیے، دوستی ختم کر دیجیے. ورنہ اس دوست کے ساتھ آپ رہیں گے اور اس کے گناہ میں وقتی طور سے آپ نے ساتھ نہیں دیا ہے، لیکن آہستہ آہستہ دوست کی دوستی نبھانے کے لیے آدمی شروع کر دیا. ایک مرتبہ پینے سے کیا ہوتا ہے، یہ آہستہ آہستہ شروع ہو گیا. گھر سے کنندیر نکالا، اپنے گھر سے اتارا، کسی جگہ لے گیا، الٹی سیدھی باتیں بھی کی، کچھ کھین پینے اور کھانے کا ایک کی کھانے کی محفل سجی، آپ نہیں پئیں گے، بڑا بیک بیک گڑھ، اس کا تو کوئی شعور ہی نہیں، مجلس کا ادب احترام بھی نہیں. جہاں رہا جاتا ہے اس مجلس کا احترام کیا جاتا ہے، جب سب لوگ یہ کام کرتے ہیں تو کرنے میں کیا آ رہا ہے. اس طرح الٹی سیدھی پٹی بڑھا کر کے، اچھا ٹھیک ہے ہم تمہارے لیے، تمہاری بات رکھنے کے لیے ہم ایک مرتبہ لیتے ہیں. اب چسکا لگتا ہے، معلوم پڑا ایک مرتبہ لیا، اب یہی پیچھے رہ گئے، آپ ہی آگے بڑھ جائیں. اس لیے ایسے لوگوں کی دوستی سے پرہیز کیجئے جو آپ کو گناہ کی طرف لے جائے، ایسے لوگوں کی دوستی کیجئے کم از کم وہ آپ کو گناہ سے بچا سکے. بہت سے لوگ گناہ کرتے ہوئے شرماتے بھی نہیں، بہت سے لوگ گناہ کرنے سے شرماتے ہیں، پبلک کا بھی ڈر رہتا ہے اور اللہ کا بھی ڈر رہتا ہے. ہو سکتا ہے ایسے لوگوں سے دوستی کریں گے تو وہ آپ کو گناہ سے بچا لیں گے، میں نہیں کرنا چاہیے، لیکن گناہ گاروں کے ساتھ آپ کی دوستی ہوئی تو گناہ میں لت پت ہو جائیں گے. معلوم پڑا کہ اپنا لٹیا آپ نے غرق کر دیا، دوستی کے نتیجے میں آپ بھی گئے، آپ کا خاندان کا نام و نشان بھی مٹا، اور مرنے کے بعد جہنم سے دوچار ہوں گے، جنت کا چہرہ دیکھنے سے بھی ترستے رہ جائیں. اس لیے دنیا میں دوستی کیجئے کہ جس کے نتیجے میں آخرت میں کام آئے. اللہ ہمیں اور آپ کو اور جملہ مسلمانوں کو کتاب و سنت کی روشنی میں صحیح عقیدہ اعمال بجا لانے کی توفیق مرحمت فرمائے. آمین.